نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى في محكم تنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال: إنك لن تستطيع معي صبرا. وقال في أواخر سورة الأحقاف: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. طبعا تعريف ہیں اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لئے لائق و زیبا ہیں جس نے ہم سب کو اپنی پوری انسانیت میں سے امت مسلمہ میں پیدا فرمایا، اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام و تمام نبیوں پر اور خصوصاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے صبر کر کے دین کو ہم تک ماشاءاللہ اصلی انداز میں پہنچایا. معزز طلبہ، آج کے خطبے میں ہم آپ کے سامنے یہ بتائیں گے کہ طلب علم کی راہ میں صبر کرنا کیسے ہے. سورۃ الکہف کی ہم تلاوت کرتے ہیں ہر جمعہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جب بندہ سورۃ الکہف کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ اس جمعہ سے لے کر آنے والے جمعہ تک اللہ ایک نور دیتا ہے. سلیمان روحیلی حفظہ اللہ کہتے ہیں: یہ نور اس کی ذات تک محدود نہیں ہوتا، بلکہ یہ نور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اثر اس کی بیوی میں دکھاتا ہے، بچوں میں دکھاتا ہے، گھر پہ دکھاتا ہے، حتیٰ کہ آس پاس کے جو ہے آس پاس کے جتنے پڑوسی ان تمام پر بھی ہوتا ہے. سورۃ الکہف کے بہت مضامین ہیں، ان مضامین میں ایک ہے موسیٰ اور خضر کا واقعہ. بخاری کی روایت ہے، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ایک دن پوچھا گیا کہ دنیا میں کون زیادہ جاننے والے ہیں، تو حضرت موسیٰ نے کہا: میں. اللہ تعالیٰ کو یہ اورڈ اعظم پیغمبر کا جواب پسند نہیں آیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو سبق سکھانے کے لیے خضر کے پاس بھیجا. جب خضر کے پاس گئے تو پورا واقعہ ہے تقریباً دو رکوع کا، اس میں بار بار خضر یہ جملہ بولتے ہمیں نظر آتے ہیں: انک لن تستطیع معی صبرا، اے موسیٰ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام صبر کیے بغیر ہر سوال کا جواب پوچھتے گئے تو حضرت خضر یہ کہنے پر مجبور ہو گئے: ہذا فراق بینی وبینک سأنبئک بتأویل ما لم تستطع علیہ صبرا. اسی روایت کو ذکر کرنے کے بعد، اسی آئین قصے کو ذکر کرنے کے بعد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اللہ رحم کرے موسیٰ پر، اگر موسیٰ خاموش ہوتے تو خضر اور چیزیں بتاتے. معزز طلبا، اس قصے کے ذمن میں علماء نے لکھا ہے: فمن لا صبر له لا يدرک العلم، جس کے اندر صبر نہ ہو وہ علم حاصل نہیں کر سکتا. صبر ایک بڑی عظیم صفت ہے. ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا: صبر حسن اخلاق میں سے وہ چار بنیادی چیزوں میں سے ہے جس پر وہ حسن اخلاق کی بنیاد کھڑی ہوتی ہے. صبر کی اہمیت اور فضیلت کو اگر جاننا چاہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عظیم صفت کو نبیوں سے جوڑ کر بتایا. فرمایا: وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَىٰ مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا حَتَّىٰ أَتَاهُمْ نَصْرُنَا. زید بن اسلم رحمہ اللہ فرماتے ہیں: فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو عزم من الرسل ولا تستعجل لهم. اس آیت میں اللہ نے بتایا کہ اول عزم پانچ نہیں بلکہ دنیا کے ہر پیغمبر نے مکمل طور پر صبر کیا. اور حسن بصری اور امام احمد رحمہ اللہ کہتے ہیں: میں نے رمضان میں پورا قرآن پڑھا، 90 سے زیادہ مقامات پر میں نے صبر کو دیکھا. اور اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے نبیوں کے ساتھ
اللہ تبارک و تعالی نے تین صفتیں خاص طور پر ذکر کی ہیں ایک ہے صبر دوسرا ہے امانت اور تیسرا ہے اسی طریقے سے سچائی آپ دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن کو اتارا وحی کو اتارا اس وحی کو ہم معمولی سمجھ جاتے ہیں امام مالک رحمہ اللہ کے پاس ایک آدمی آیا اور کہنے لگا علم تو بڑا ہلکا ہے تو امام مالک کہنے لگے علم کو ہلکا مت سمجھو کیا تم نے سورہ مزمل کی آیت نہیں پڑھی انا سنلقی علیک قولا ثقیلا معزز طلبا آج ہمارے پاس قرآن محفوظ ہے حدیث کتابیں محفوظ ہیں اس 23 سالہ اترے ہوئے قرآن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حاصل کرنے کے لیے کیا کیا پاپڑ پیلے 23 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کی شدت کو محسوس کیا اس لیے قرآن کے بارے میں اللہ کہتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وہ کیسا پاکیزہ دل تھا جو پہاڑوں سے بھی زیادہ سخت تھا 23 سال تک اس دل نے جو ہے مکمل طور پر وحی کو سمجھایا عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سخت سردی کے دنوں میں دیکھتے آپ کے اوپر وحی آتی تو پسینہ آتا تھا ابن حجر رحمہ اللہ اس حدیث کی تشریح میں کہتے ہیں وفی قولها دلالۃ علی کثر معاناۃ التعب والکرب عند نزول الوحی وحی جب آتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی مشکلات جو ہے اس کا سامنا کرتے تھے لہذا وحی کا سامنا کرنا یہ بھی علم حاصل کرنے کی شکل میں علم حاصل کرنے کے راہ میں ایک بہت بڑا جو ہے ہمارے لیے سبق ہے شاید زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک مرتبہ سورہ نساء کی آیتیں اتر رہی تھیں تو میری ران نبی کے ران کے نیچے رہ گئیں ایسے معلوم ہوتا تھا کہ وحی کی شدت کی وجہ سے میری ران رز ریزہ ہو جاتی اور اب جب آپ آسمان سے آنے والی وحی کو قبول کرنے میں جلد بازی کرتے اللہ نے قرآن میں دو جگہ جلدی نہ کرنے بلکہ صبر و سنجیدگی سے کام کرنے کا حکم دیتے ہوئے کہا وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يُقْضَى إِلَيْكَ وَحْيُهُ اور کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ قیامہ میں کہا لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی اِنَّا عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَهُ معزز طلبہ یہ انبیاء علیہ السلام صبر کے بڑے پیکر مجسم تھے انہوں نے صبر سے زندگی گزاری اور شکر سے زندگی گزاری اور طلب علم کی راہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے صحابہ کو جو ہے بڑا صبر سکھایا حضرت صحابہ اکرام اتنے صبر سے علم حاصل کرتے آپ کی مجلس میں بڑے صبر سے بیٹھتے 10 آیتیں صبر سے سیکھتے عمل کر لیتے اس وقت تک آگے نہ بڑھتے اور یہ ہمارے سامنے جو قرآن رکھا ہوا ہے اس قرآن کو جمع کرنے کے لیے ابوبکر رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ عنہ اور زید بن ثابت رضی اللہ عنہ نے بڑی مشقتیں جھیلی اور اسی طریقے سے ان حدیث کو یاد کرنے جمع کرنے اور اس پر عمل کرنے کا کیسے جذبہ تھا ابو رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ جانتے ہیں قبول اسلام کے بعد پوری زندگی صحبت رسول میں گزاری تقریباً 8 یا 5 یا 4 سالوں میں نبی کے گھرانے میں رہتے ہمیشہ حدیثیں یاد کرتے اور ماشاءاللہ ان کے اندر صبر وہ تھا سارے لوگ ان پر اعتراض کرتے لیکن کہتے اگر میں یہ حدیثیں تم تک نہ پہنچاؤں تو کون پہنچائے گا چنانچہ کبھی ایسے حال ہوتا جیسا کہ حلت الاولیاء میں ہے کبھی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نبی کے گھر اور ممبر کے درمیان میں بھوک کی شدت کی وجہ سے گر جاتے لوگ سمجھتے دیوانہ سویا ہوا ہے ابو ہریرہ بولتے بھوک کی وجہ سے حالت میں سی ہو جاتی ابن عباس کا یہ واقعہ ہم نے کئی مرتبہ آپ کے سامنے بیان کیا مدینے کے چلچلاتی دھوپ میں اگر کسی کے پاس بھی یہ حدیث اگر معلوم ہو جاتی بوریا بستر لے جا کے اس کے گھر کے اوپر پڑے جاتے دروازہ کھول کے بولتے صحابی اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے علم حاصل کرنے کے لیے اس قدر مشقت کی کیا ضرورت ہے اگر تم کہتے تو وہ حدیث لا کے ہم آپ تک پہنچا دیتے معزز طلبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء کا مقام بیان فرمایا کہا العلماء ورثۃ الانبیاء یہ نسبت بڑی عظیم نسبت ہے اس عظیم کا سب سے بڑا تقاضا یہ ہے نبیوں نے جیسے صبر کیا ویسے ہر وارث نبی میں بھی مکمل طور پر صبر ہونا چاہیے اور آپ دیکھیں گے ہم میں وہی اخلاق ہونا چاہیے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تھے بات ہی پیدا ہوتی ہے صبر کیسے پیدا کیا جائے علماء نے اس بارے میں کہا
صبر حاصل کرنے کا اور دیگر اخلاق کو اپنے اندر پیدا کرنے کا دو طریقہ ہے اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کے اندر فطری اور وہبی طور پر صبر رکھتا ہے یہ تو ماشاءاللہ جس کے اندر بھی صبر ہے اس وہ جو ہے اس صبر کو اپنے اندر ہمیشہ رکھنے کی کوشش کرے اور بعض احادیث میں یہ بھی آتا ہے کہ صبر اور دیگر اخلاق سیکھے بھی جا سکتا ہے جس کو کہتے ہیں اکتسابی طور پر جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَن يَتَصَبَّرْ يُصَبِّرْهُ اللَّهُ جو صبر سیکھنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے صبر کو آسان کر دیتا ہے طالب علم کے اس مرحلے میں صبر بہت ضروری ہے ایک طرف متعلم کو جہاں صبر کرنا چاہیے وہاں معلم کو بھی صبر کرنا چاہیے دیکھو حضرت لقمان کی نصیحت کو اپنے بیٹے سے کیا کہتے ہیں وَصُبِرْ عَلَى مَا أَصَابَ إِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ اور اسی طریقے سے طالب علم جب نیت کرتا ہے علم حاصل کرنے کی اس کو چاہیے کہ حسن نیت کے ساتھ صبر کے دامن کو تھام کر رہے اور یہ بات یاد رکھیں طالب علم کی مدت معمولی مدت نہیں ہوتی جیسا کہ وقی رحمہ اللہ نے کیا کہا شکوت الی وقی سوء حفظ فارشدنی الی ترک المعاصی جیسے کہ زکاۃ وحرص واجتہاد وارشاد استاد وطول زمانی ایک لمبی مدت چاہیے لہذا طلبہ کو چاہیے کہ وہ علم حاصل کرنے میں صبر کریں ایک طالب علم جب اپنے مدرسے کو آتا ہے گھر کو چھوڑتا ہے عائشہ خالق کو چھوڑتا ہے محبتوں کو قربان کر دیتا ہے یہ بھی بہت بڑا صبر ہے لیکن اس صبر پر اگر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ثواب چاہتے ہیں تو کبھی ہمیں اپنے زبانوں سے شکوہ شکایت کرنا نہیں ہوگا آپ ایک طرف صبر کر رہے دوسری طرف شکوہ شکایت کر رہے تو علماء کہتے ہیں کہ صبر کی ثواب میں کمی بھی آ سکتی ہے اور اسی طریقے سے طالب علم کو حصول علم کے دوران کبھی کھانے میں کبھی پینے میں صبر کرنا پڑتا ہے بیماری پر صبر کرنا پڑتا ہے اپنے ساتھیوں سے ہونے والی تکلیفوں پر بھی صبر کرنا پڑتا ہے آج کل تو لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں لوگوں سے کنارہ کش ہو جاتے ہیں نہیں لوگوں سے تعلقات رکھیے ایک طالب علم دوسرے تعلقات رکھے لیکن آنے والی تکلیفوں پر صبر کرنے والا مومن اور طالب علم بہتر ہے جیسا کہ فرمایا المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم علم سیکھنے کے لیے کبھی ذہنی تناؤ بھی ہوتا ہے اس پر بھی صبر کرنا چاہیے اور یہ بات کئی علماء نے لکھی ہے جیسا کہ یحیی بن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں لا يستطاع العلم براحة الجسم کہا آرام کے ساتھ تن آسانی کے ساتھ علم نہیں آتا اور جو علم تن آسانی کے ساتھ آ جاتا ہے بہت جلد چلا جاتا ہے مگر جو علم مشقت کے ساتھ تکلیف میں حاصل ہوتا ہے وہ علم ينتفع به بن کر بندے کے ساتھ قبر میں بھی رہتا ہے اور آخرت میں بھی انشاءاللہ اس کے کام آئے گا اللہ مولانا رحمہ اللہ طالب علم کے لیے صبر کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں طالب علم کو ایسا ہونا چاہیے کہ وہ دن میں رات میں سفر میں حضر میں گرمی میں سردی میں بیماری میں حالت شفا میں حالت صحت میں وہ علم حاصل کرتے رہے اور علم کے علاوہ اپنے وقت کو کبھی بیکار نہ کرے اگر دن بھر علم حاصل کر کے تھک گیا اس کو چاہیے کہ وہ تھوڑی دیر کے لیے ظہر کے بعد قیلولہ کر لے اور اسی طریقے سے وہ آگے کہتے ہیں اگر کوئی طالب علم اپنے وقت کو برباد کرتا ہے تو وہ کیسے وارث نبی ہو سکتا ہے جیسا کہ انبیاء علیہ السلام نے صبر کیا صبر کرنے کے بعد اونچے درجے پر پہنچے ہم طلبا کو بھی جو ہے تکلیف پڑھ کے علم حاصل کر کے وہ نبیوں اور جو نبیوں کے جو وراثت ہے اس کو پانے کی کوشش کرنا چاہیے اور یہ بات یاد رکھیں طلبا حصول علم کے لیے حصول علم کی فضیلت میں جتنی آیتیں اور حدیثیں بیان کی گئی ہیں ان حدیثوں کو اگر ان فضائل کو پانا چاہتے ہیں ہمیں ان حصول علم کی راہ میں صبر کرنا ہوگا ابن جوزی رحمہ اللہ لکھتے ہیں بڑا عجیب بات ہے علم حاصل کرنا جتنا بڑا اونچا درجہ ہے یہ علم ایسی تھکان کے ساتھ راتوں کو جاگنے کے ساتھ لذتوں کو چھوڑنے کے ساتھ راحت کو خیر بات کہنے کے بعد بھی حاصل ہوتا ہے جسے عربی میں کہتے بالمثال یقتضی المقال مثال سے بات واضح ہوتی ہے ہم آپ کے سامنے کچھ مثالیں دیتے ہیں امام مالک رحمہ اللہ کو اپنے طلب علم کی خاطر اپنے گھر کی لکڑیاں بھی فروخت کرنی پڑی امام احمد رحمہ اللہ کے کمال صبر کو دیکھنا چاہتے ہیں تو کیا کہتے ہیں ایک دن ایک آدمی نے ان سے پوچھا الی متی تستقر فی طلب العلم علم کب تک حاصل کرتے رہو گے حالانکہ تم مسلمانوں کے امام ہو چکے ہو اور تمہارا شمار بڑے علماء میں ہو چکا ہے تو کہنے لگے ماں کی گود سے گور تک میں علم حاصل کروں گا یہی کمال ہے درج کمال
صبر تھا امام احمد کا جس کی وجہ سے وہ امام السنہ فقیہ المحدثین بنے ابن رفع رحمہ اللہ کہتے ہیں دیکھیے میں نے امام احمد کو دیکھا یمن سے لوٹنے کے بعد جب میں ان کے پیروں کی طرف دیکھتا ہوں تو ان کے پیر پھٹ چکے ہیں کبھی کبھی تو وہ کہتے مالی حالت اچھی نہ ہونے کی وجہ سے کئی میل کا سفر بھی کرتا تھا دور جانے کی ضرورت نہیں ابن حسین رحمہ اللہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کبھی میرے پاس ایسا وقت بھی آتا کہ جیب میں ایک ریال رہا کرتا تھا امام احمد رحمہ اللہ اور بھی کہتے اگر میرے پاس 50 درہم بھی ہو جاتے جریر بن عبد الحمید کی طرف چلے جاتا جو اپنے وقت میں حدیث کے امام تھے مگر پیسہ نہ تھا جس کی وجہ سے جا نہ سکا یہ امام احمد رحمہ اللہ امام اہل سنہ کیسے بنے اصل میں ان کے اندر ان کے ماں کا جو خشیت تھی ان کے ماں میں جو صبر تھا اس کا اثر ہوا اور اسی طریقے سے علماء کی زندگی کو پڑھنے کی معلوم ہوتا ہے بڑے بڑے علماء بچپن میں یتیم ہو گئے مگر اپنی یتیمی کو حصول علم کی راہ میں کبھی رکاوٹ نہیں بنایا علامہ ذہبی رحمہ اللہ بعض اہل علم کے بارے میں لکھتے ہیں دیکھیے میں نے اپنی زندگی میں 2 مرتبہ خون کا پیشاب کیا گرمی میں ننگے پیر چلا کرتے کتابیں پیٹھ پر اٹھا کرتے تھے عبد الرحمن ابن ابی حاتم رحمہ اللہ فرماتے ہیں ہم 7 مہینے مصر میں تھے اس مدت میں ہمیں شور پر چکنا تک نصیب نہیں ہوا رات دن علم میں جاگتے راستے میں چلتے چلتے ایک دن مچھلی پر نظر پڑ گئی دل بڑا للچایا کہ کیسے مچھلی کھا لوں وہ کہتے ہیں ہم سب طلبا نے مل کر مچھلی خرید لی مچھلی خریدنے کے بعد وہ مچھلی کو کھانے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں تھا ہم مچھلی کو ایک طرف رکھ دیے دوسری طرف ہم اپنے مشائخ کے جو ہے علم کی مجلس میں چلے گئے 3 دن کے بعد آ کر دیکھا تو وہ مچھلی کیا ہو گئی تھی بدبودار ہو گئی تھی اسی مچھلی بدبودار مچھلی کو کھانے پر مجبور ہوئے اور اسی طریقے سے بعض سلط کے بارے میں آتا ہے کھاتے کھاتے پڑھتے تھے بعض مرتبہ تھا اسلاف سے پوچھا گیا آپ کیسے کھاتے کھاتے پڑھتے ہیں تو بعض اسلاف نے کہا کبھی کبھی تو ایسے ہوتا ہے کہ میرے نیولہ منہ میں جاتے رہتا ہے کبھی تو تقریباً 10-15 منٹ میں مجھے شاء 50 آیتیں پڑھ لیتا اور اسی طریقے سے ہمارے اسلاف کے اندر طالب علم کی راہ میں اگر صبر آیا تو سب سے پہلے ماں باپ کے اندر وہ صبر ہونا چاہیے دیکھیے امام شافعی رحمہ اللہ اپنے بیٹے کو رخصت کرتے ہیں تو وہاں بھی ان کو صبر کی نصیحت کرتے ہیں سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ شعبہ رحمہ اللہ کے بارے میں کہتے ہیں من طلب الحدیث افلس جو آدمی محدث بنے گا پیسوں کے اعتبار سے مفلس ہوگا میرے گھر کا حال یہ ہوا کہ میں نے اپنے ماں کا تش بیچا 7 دینار میں محمد ابن اسماعیل صادق رحمہ اللہ کہتے ہیں امام احمد کو میں نے دیکھا اپنے ہاتھ میں جوتے اٹھا کر جا رہے ہیں کپڑے سمیٹتے جا رہے ہیں اور ہزاروں میل چلتے حتیٰ کہ ابن جوزی رحمہ اللہ امام احمد کے بارے میں لکھا امام احمد دنیا مرد مرتین حتی جمعن مسند امام احمد نے ساری دنیا کا 2 مرتبہ دورہ کیا تب چل گئے مسند احمد وجود میں آئے یہ دیکھیے عبد ابن یعنیش رحمہ اللہ فرماتے ہیں 30 سال تک میں نے اپنے ہاتھ سے رات کا کھانا نہیں کھایا یہاں تک کہ میری بہن مجھے لقمہ دیتی اور حصول علم میں مشغول رہتا معزز طلبا یہ صبر کرنا بڑا کڑوا لگتا ہے مگر صبر کا پھل جیسے میٹھا ہوتا ہے اگر اس کو سمجھنا چاہتے ہو تو عمر رضی اللہ عنہ کے اس قول کو دیکھو وہ کہتے ہیں وجدنا خیر عیشنا فی الصبر کہا بہترین زندگی اگر ہم نے پائی تو وہ صبر ہے نفسیاتی طور پر جب بندہ صبر کرتا ہے تو کڑوے خون اترتے نہیں ہیں مگر صبر کا انجام بہت اچھا ہوتا ہے علی رضی اللہ عنہ صبر کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں ان الصبر من الایمان بمنزلت الراس من الجسد کہا ایمان میں صبر کا وہی مقام ہے جو انسانی جسم میں سر کو ہے آگے فرماتے ہیں الا انه لذی لا ایمان له لمن لا صبر له جس کے اندر ایمان نہیں وہ صبر نہیں اور طالب علم اپنے طالب علم والا دور میں کوئی معلم متعلم جب صبر کرتا ہے تو حقیقت میں وہ اللہ ہی مدد کرتا ہے میں تو کہتا ہوں صبر اگر کرنا سیکھ جائے بندہ تو اس کے لیے قرآن کی آیت تسلی دینے کے لیے کافی ہے انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب اور اسی طریقے سے امت مسلمہ کو آج نصرت الہی کی بڑی سخت ضرورت ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ سجدہ میں
بنی اسرائیل کو اپنے وقت میں اونچی اپنے وقت میں بنی اسرائیل کو سب سے اونچی قوم بتایا اس کی وجہ کیا تھی وجعلنا منهم ائمه يهدون بامرنا لما صبروا وكانوا باياتنا يوقنون اس آیت کی تفسیر میں ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں تنال الامامۃ فی الدین بالصبر والیقین اگر امت کوئی بھی دنیا میں قیادت و سیادت پانا چاہتی ہے اس کے اندر یقین بھی ہونا چاہیے صبر بھی ہونا چاہیے معزز طلبہ آج دیکھتے ہیں علم حاصل کرنے والوں میں صبر و استقامت کی بڑی کمی ہے جدید اختراعات علمی دھماکے کو دیکھ کر ہمارے اندر جلد بازی پیدا ہو گئی ہے ہم چاہتے ہیں 6G 7G فلاں فلاں فوراً ڈاؤنلوڈ ہو جائے فوراً اپلوڈ ہو جائے اس طریقے سے اتنے کم لمحے میں علم حاصل کرنا یاد رکھیے زمانہ کتنا ہی ترقی کیوں نہ کر لے مگر جو علم صبر کی وجہ سے حاصل ہوتا ہے وہی علم بہت دیر تک باقی رہتا ہے لہذا طلبہ کو بھی صبر کا دامن تھامنا چاہیے عوام کو بھی صبر کا دامن تھامنا چاہیے آج کل دیکھتے مساجد میں خطبہ سننے کے لیے عوام کے پاس صبر نہیں صبح کا درس قرآن شام کا درس قرآن یہ سننے کے لیے بھی جو ہے ہمارے پاس صبر و استقامت کی بڑی کمی ہے اور میں تو کہتا ہوں طلبہ میں صبر و استقامت کی وجہ سے آج علم بیزاری کا ماحول دنیا میں پیدا ہو رہا ہے اور یہ بات یاد رکھیں طالب علم میں جو صبر ہے اس کی بڑی عجیب لذت ہے آج کل ہم کھانے پینے دوسری ہر طرح کی لذت تو پا چکے ہیں مگر علم کی لذت سے بہت دور ہیں کیا کہتے ہیں ابن القیم رحمہ اللہ لذت العلم اعظم اللذات وشہوۃ شہوته اعظم الشہوات دنیا میں اگر کوئی بہترین مزیدار چیز ہے تو وہ علم کی ہے اس کے اندر ایسی حلاوت ہے دنیا کی ساری حلاوتیں اس کے سامنے بیکار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حصول علم میں ایسا مزہ رکھا ہے اگر کسی نے ایک مرتبہ وہ مزہ چکھ لیا تو کبھی نہیں چھوڑے گا دنیا میں سب سے زیادہ خوش علم حاصل کرنے والے لوگ ہوتے ہیں آگے کہتے ہیں علم لذت العلم لا یساویہ الی لذہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا ولا ریب ان لذت العلم احد لذات الدنیا دنیا کی لذتوں میں مزے میں چاشنی میں سب سے بڑا مزہ ہے تو اگر وہی علم کا مزہ ہے نظر ابن شمیل رحمہ اللہ کا یہ قول ہر طالب علم اپنے دامن سے بن کر رکھے لا یجد الرجل لذت العلم حتی یجوع وینسا جوع کہا کوئی بھی طالب علم کی لذت کو اس وقت تک حاصل نہیں کر سکتا یہاں تک کہ وہ بھوکا رہے اور اپنے بھوک کو بھول جائے ہمارے اسلاف کیسے تھے اللہ کے ذکر میں عبادت میں اتنا مہو ہو جاتے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے بارے ابن القیم کہتے ہیں کبھی کبھی تو ایسا ہوتا وہ ابن تیمیہ کا غلام لا کے ناشتہ رکھتا اتنا مشغول ہوتے ابن تیمیہ رحمہ اللہ بعد میں ابن القیم بولتے شیخ آپ کے غلام بھی آیا تھا ناشتہ بھی رکھ کر گیا تو ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے اللہ کا ذکر کرنے میں جو روحانی مزہ مجھے لذت مل رہی تھی اس لذت کی وجہ سے مجھے ناشتے کا جو ہے مکمل طور پر احساس نہ ہو سکا ابن الجوزی رحمہ اللہ جگہ لکھتے ہیں علم کی لذت شہد سے زیادہ میٹھی ہوتی ہے بچپن میں میں سوکھی روٹی لے کر عیسیٰ کے نہر کے نہر عیسیٰ کے کنارے بیٹھتا علم کی لذت کا ایسا احساس ہوتا کہ وہ مزہ کبھی میں نے زندگی میں نہیں چکھا لہذا طلبہ سے اس خطبے میں پیغام دیتے ہیں طلبہ صبر سیکھیں سلف کی زندگیوں کو پڑھیں اور خود جامعہ کے اساتذہ میں ماشاءاللہ کیسے صبر تحمل کرنے والے قوت برداشت کرنے والے جو ہے اساتذہ کرام تھے 70-70 سال تک اس مدرسے کے اساتذہ نے ماشاءاللہ تفسیر پڑھائی 50-50 سال تک بخاری پڑھائی اور ضیاء الرحمان اعظمی رحمہ اللہ اس جامعہ کے لیے بہت بڑا سرمایہ فخر ہیں ان کے بارے میں تو آتا ہے رات 3 بجے 1 بجے رات میں 3 بجے اور اساتذہ بھی کیسے تھے رات میں 3 بجے اپنے ہاتھ میں ڈنڈا اپنے ہاتھ میں چراغ بغل میں کتاب لے کر اساتذہ کا رخ کرتے گھروں کا اور 3 بجے وہ کسی بڑے استاد سے ماشاءاللہ مشکات پڑھایا کرتے تھے ایسا ہی دور ہوتا ہے جب انسان اس کے اندر علم کی لذت آ گئی اور اسی طریقے سے وہ بلد ہمتی کا شکار ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اونچا اٹھا دیتا ہے جامعہ کے اساتذہ ہی ان کے بارے میں بتاتے ہیں ایک دن وہ گراؤنڈ کی طرف جا رہے تھے تو انہوں نے ایک استاد سے کہا دیکھو ایک وقت میں ایسا کام کروں گا کہ عرب و عجم مجھے جان لیں گے یقیناً وہ جملہ انہوں نے عمرہ بد کے سرزمین پر کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو
مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم میں بیٹھ کر ایسا کام کرنے کا ماشاءاللہ توفیق دی جو شاید بہت کم علماء کے حصے میں آتا ہے. اس خطبے سے پیغام ہے کہ اس ترقی یافتہ دور میں، علم دھماکے کے دور میں، جب بھکت علمی دنیا میں کبھی بھی طالب علم کو صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صبر کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے دوسری وحی میں خود کہا وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ، اور یہی وہ صبر ہے جو انسان کو ہر طرح کے جو ہے نقصان سے بچا کر رکھتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے بارے میں آتا ہے، جب بھی جاتے رہتے بیچ میں درخت آتا تو درخت آیا تو کیا کرتے، الگ ہو جاتے، پھر ایک دوسرے کو سلام کر کے وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ کی طرح تلقین کرتے تھے. صبر دیکھنے میں کڑوے گھونٹ ہیں مگر اس کا پھل بڑا میٹھا ہوتا ہے، جیسا کہ میں نے کہا إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ. اور اسی طریقے سے اگر ہم اپنی زندگیوں میں صبر کرتے ہیں تو صرف عرش والے کو راضی کرنے کے لیے خوش کر صبر کرنا چاہیے، جیسا کہ غزوہ احد میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا مسئلہ کیا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہے تو انتقام لے سکتے تھے. ابن عباس کہتے ہیں غزوہ احد کے بعد نبی کو تسلی دیتے ہوئے آیتیں اتری، واصبر وما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. اور یہاں شروحیت کے طلبہ بھی ہیں، ثانیہ کے بھی، کلیہ کے بھی ہیں، میں تمام طلبہ سے کہتا ہوں ہر طالب علم حاصل کرتے ہوئے اس نے نیت کے ساتھ صبر کرے. اگر وہ صبر سے قرآن پڑھتے ہیں ان کا کلاس میں بیٹھنا بھی عبادت. کلاس میں جب تک آپ بیٹھے ہیں ایک ایک سال گزر رہا ہے، آپ کا صبر کا ماشاءاللہ ایک سال گزر رہا ہے. اور ہر طالب علم اللہ سے دعا کرے، اے اللہ تو نے کہا والصابرین والصابرات اعد اللہ لهم مغفرة واجرا عظیما، صبر کرنے والوں کو یہ جو اجر اور مغفرت ہے اے اللہ ہم طلبہ کو وہ لکھ دے. اور اسی طریقے سے یہ صبر مکتب سے بچوں کے اندر آگاہ ڈالنا چاہیے. اور آپ کے خطبے کی آخری بات یہ ہے کہ ہم جب صبر کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری ثواب کی امید بھی ہونا چاہیے. خطبہ، درس، محاضرہ، کوئی دوسرا کلاس میں پڑھا رہا ہے اور زیادہ پڑھا رہا ہے، ایسے وقت میں طلبہ کو صبر بھی کرنا چاہیے. حضرت صاحب اکرم کیسے بیٹھتے تھے؟ ابن الانباری رحمہ اللہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایسے بیٹھتے گویا ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہیں. لہذا ہمیں جلدی نہیں کرنا چاہیے، صبر کے واقعات مکمل طور پر پڑھیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ انعام میں اولئک الذین ھدی اللہ فبہداد مقتدی کہہ کر ان نبیوں کی نقش قدم پر چلنے کا اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا. بہرحال خطبے کا خلاصہ یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اخلاق پر بہت دوبارہ، انہی اخلاق میں صبر بھی آتا ہے. جو لوگ صبر کرتے ہیں ان کی دنیا بھی اچھی، آخرت بھی اچھی، قبر کی زندگی بھی اچھی. اور اللہ کے نبی کو فرمایا والصبر ضیاء، صبر کرنے والوں کو قبر میں روشنی ملے گی. ہم اس پر مکمل طور پر توجہ دیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیشہ اچھے اخلاق کے بارے میں دعا پڑھتے رہیں. اللهم اهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني إلا سيئك. عوام کو بھی چاہیے کہ وہ علماء کی قدر کریں. علماء اگر خطبہ دیتے ہیں، درس دیتے ہیں، صبح شام یہ دینی باتیں بتاتے ہیں تو صبر سے سننا چاہیے، جلد بازی کبھی نہیں کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبیوں کی طرح، رسولوں کی طرح صبر جیسی عظیم صفت سے متصف ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جلد بازی سے محفوظ رکھے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.